الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على النبي الأمي الكرشي المفتحي المكي المدني العربي السراج المزي والكوكب الدري صاحب المكارم السكينة المدفون بأرض المدينة الرسول المصدق والمصطفى الأمجد المحمود الأحمد محبوب إله رب العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد ومتقن في كتابه الحميد واسم الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون صلوات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. دعاء خالق آپ تمام مؤمنین کا فرش رضا پہ آ کے بیٹھنا عبادت شمار فرمائے. قادیانِ مجلس کی جو صفِ عزا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے ان کے مال جان عزت ناموس کی حفاظت فرمائے ان مجالس کا ثواب قادیان کے خاندان کے مرحومین اور شہدائے شاہ نجف ان کی روح کو نثار فرمائے. دیکھیے محمد و اہل بیت محمد جتنے حاضرین میرے سامنے تشریف فرمائے جو میری حاجات لے کے بعد رائے حسین میں آئے ہیں خالق اکرم تمام کی حاجات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا سرکار حجت کے ظہور میں تعجیل فرمائے ان تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے بواز بلند صلوات ارشاد ہے کہ انا لنحن الصافون وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُصَبِّحُونَ کہ ہم ہی وہ ہیں کہ جنہوں نے سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں صفیں درست کی اور ہم ہی وہ ہیں کہ جنہوں نے سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں تسبیح کا نذرانہ پیش کیا. کل اس پہ میں گفتگو کر چکا کہ وہ کون ہیں کہ جنہوں نے صفیں درست کی اور وہ کون ہیں جنہوں نے تسبیح کا نذرانہ پیش کیا. وہ ہیں محمد علی سیدا حسن اور حسین. آج اسی ذہن میں چند ایک معلومات آپ کے سوالوں کے حوالے کرنا چاہتا ہوں کہ فنج تن کی انجمن کے تیسرے تن کو جناب زہرا کہا جاتا ہے. کون سیدا جن کے بارے میں علی نے فرمایا افتخر فاطمہ و ابیہا کہ مجھ علی کو فخر ہے کہ میں فاطمہ کا شوہر ہوں. مجھ علی کو فخر ہے کہ میں فاطمہ کے بیٹوں کا باپ ہوں. مجھ علی کو فخر ہے کہ میں فاطمہ کے باپ کا داماد ہوں. ہر حوالے سے علی نے اپنے افتخار کو نسبت دی ہے جناب زہرا سے. حسنین بیٹے ہیں علی کے بھی لیکن علی اپنے بیٹے ہونے پہ فخر نہیں کر رہا. علی کہہ رہی ہیں مجھے فخر ہے کہ میں زہرا کے بیٹوں کا باپ ہوں. مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ میں زہرا کے والد کا داماد ہوں. مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ میں زہرا کا شوہر ہوں. فخر بندہ بھی ہے. علی فخر کرے علی کا حق بھی ہے.
कि सरकारे अमीर इस बात पे फखर करें क्योंकि बहुत से लोग रसूल के पास आते और आके कहते या रसूल अल्लाह आपकी बेटी का रिश्ता मांगने आए हैं। नबी उन्हें ये कह के वापस भेज दिया करते कि जहरा के रिश्ते का इख्तियार मोहम्मद के पास है ही नहीं। लोग आते रिश्ता मांगते, रसूल फरमाते जहरा के मामले में मोहम्मद बेइख्तियार है, रसूल के पास जहरा का रिश्ता तय करने का इख्तियार ही नहीं। अल्लाह अकबर, लोग पूछते फिर इख्तियार है किसके पास? तो जब लोग ये सवाल करते कि जहरा के रिश्ते का इख्तियार किसके पास है, तो रसूल खुदा फरमाते जहरा के रिश्ते का इख्तियार खुदा के अलावा किसी के पास नहीं। एक दिन एक साहिब जो कि इस्लाम की बड़ी मशहूर हस्ती है, नाम बन ले तो परेशानी हो जाती, बस समझ आई, वो आए आके कहने लगे या रसूल अल्लाह अर्ज लेके आया हूं। नबी ने फरमाया तेरी अर्ज को नबी जानता है, वापस चला जा, जो अर्जी तू लेके आया है उसमें मैं मुस्तफा भी बेइख्तियार हूं। उठा पर्दा रिसालत से बाहर गया और जाके लोगों को कहने लगा देना तो नहीं चाहता। रिश्ता देना खुद नहीं चाहता, बहाना खुदा का करता है। ये बातें लोगों ने मक्का में मदीना में करना शुरू की कि देना खुद नहीं चाहता, बहाना अल्लाह का करता है और अल्लाह का नाम लेके हमें काम देता है। जब ये बातें होना शुरू हुई, अल्लाह ने कहा सितारे को जो क्या है, सितारे मेरे नबी की सदाकत पे हंस आ रहा है, जा टूट के जा और दर पे झुक के बता कि जिस दर पे तारा उतरेगा वही तारा का शोहर बन जा। तारे ने टूट के बताया, उतर के बताया, झुक के बताया कि जहां पे अल्लाह तारा भेजे आया किस जगह पे, दरे अली पे। ये किधर है दरे अली, दरे नबी, दरे जहरा, दरे हसन, दरे हुसैन, ये सारे एक ही दर। और जब रिश्ता हो गया जनाबे अली का जनाबे जहरा से, तो एक हजरत है उन्होंने कहा तीन फजीलतें एक मुझे मिलती, मैं कायनात की खिलाफतें, कायनात की शोहरतें, कायनात की दौलतें, कायनात की हर आसाइश कुर्बान कर देता अगर उन तीन में से कोई एक मुझे मिलती। लेकिन मैं क्या करूं, मुझमें एक भी नहीं और अली में तीन की तीन मौजूद हैं। उनमें से पहली कि अली जहरा का शोहर है। अच्छा क्यों, ये इतनी फजीलत की बात है क्यों? कायनात ने ये वाहिद जोड़ा है कि शोहर भी मासूम है, जोजा भी मासूम है। बहुत इज्जत है रसूल खुदा से बढ़ के तो इज्जत है ही नहीं, लेकिन वहां पर भी नबी मासूम है, जनाबे खदीजा मासूमा नहीं। किसी नबी की सोचा मासूमा नहीं, इसलिए तो अली इस्तेखार करता है कि मुझे जहरा के
کے بیان سے بھی ثابت ہو گیا کہ یہ فضیلت نبی نے علی کو نہیں دی، یہ فضیلت خود خدا نے علی کو دی کہ علی زہرا کا شوہر بنا۔ دوسری فضیلت کہ جب نبی نے مکہ سے ہجرت کی مسجد نبوی، نبی نے ہر ایک کو ہر ایک کا بھائی بنایا، ایک مہاجر کا ہاتھ پکڑا دوسرے انصار کے ہاتھ میں دیا، ایک انصار کا ہاتھ پکڑا مہاجر کے ہاتھ میں دے کے کہا آج کے بعد تو اس کا بھائی، یہ تیرا بھائی۔ تو وہ حضرت فرماتے ہیں کہ جب ہر ایک کو نبی نے ہر ایک کا بھائی بنایا، مسجد کے کونے میں علی بیٹھ کے پریشان، نبی کونے کی طرف بڑھے، علی کو اٹھایا اور اٹھا کے کہا علی پریشان کیوں ہے؟ علی نے کہا یا رسول اللہ، آپ نے ہر ایک کو ہر ایک کا بھائی بنایا ہے، کیا میں اس قابل نہیں کہ میں کسی کا بھائی بن پاؤں؟ سینے سے لگا کے ماتھا چوم کے مسکرا کے نبی نے کہا اے علی، تو اس قابل ہے کہ کسی کا بھائی بنے، ان میں سے کوئی اس قابل نہیں جو تیرا بھائی بن پائے۔ تو فرمایا یا رسول اللہ، پھر میرے لیے کیا حکم ہے؟ تو نبی نے کیا کہا؟ اما ترضى ان تكون بمنزله هارون من موسى الا لو نبي جبادي یعنی انت اخی و وزیری و وسیحی و خلیفتی فی الدنیا وال آخرہ۔ اے علی، کیا تو اس بات پہ راضی نہیں کہ تیرا مجھ سے وہی رشتہ ہے جو ہارون کا موسیٰ کے ساتھ، جو موسیٰ کا ہارون کے ساتھ؟ فرق یہ کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ یا علی انت اخی، اے علی تم میرا بھائی ہے، وہ وزیری تم میرا وزیر ہے، وہ خلیفتی تم میرا خلیفہ ہے، فی دنیا والآخرہ۔ اے علی، یہ دنیا میں ایک دوسرے کے بھائی ہے، تو دنیا میں بھی میرا بھائی ہے، تو آخرت میں بھی میرا بھائی ہے۔ ان کے رشتے دنیا میں ختم ہو جائیں گے لیکن میرا اور تیرا رشتہ دنیا میں بھی قائم ہے، آخرت میں بھی قائم ہے۔ تو حضرت فرماتے ہیں یہ دوسری فضیلت، اس میں بھی اللہ نے ہمیں محروم رکھا۔ ہماری حضرت تھی کہ کاش ہم بھی نبی کے بھائی بنتے۔ جس خدا کو نبی کا بھائی بننا پسند نہیں، وہ خدا نبی کے یار بن کے ان کو پسند کیسے کرے گا؟ اللہ گوارا ہی نہیں کرتا کہ علی کے علاوہ نبی کا کوئی بھائی بنے۔ باقی ہونے تو بعد میں آتے ہیں، یہ ہے دوسری فضیلت۔ اب توجہ فرمائیے گا تیسری فضیلت، کہ جس سے اللہ نے ہمیں محروم رکھا اور علی کو عطا کی، وہ کون سی ہے؟ کہ جب مسجد نبوی کے دروازے بند ہوئے، جو تاریخ سے شرف رکھتے ہیں میرا ساتھ دیجیے گا، جب ہر ایک کا دروازہ مسجد نبوی میں بند ہوا سوائے علی کے، ہر ایک کا دروازہ بند، علی کا دروازہ کھلا رہا۔ آج بھی اگر جائیں تو جو پرانی مسجد ہے جس کے اندر 12 اماموں کے نام لکھے ہوئے ہیں، وہ دروازے آج بھی موجود ہیں کہ لوگوں نے اپنے گھروں کے دروازے رکھے ہوئے تھے مسجد کی طرف، گھر سے نکلتے دروازہ کھولتے مسجد میں جاتے، مسجد سے نکل کے بازار جاتے، بازار سے واپس آتے مسجد میں داخل ہوتے، دروازہ کھولتے گھر میں چلے جاتے۔ اللہ کی آواز آئی، اے میرے حبیب ان کے گھر دروازے بند، اللہ جانے ان میں کون پاک ہے۔ کون نہ پاک ہے، ان کے دروازے بند کر جب ہر ایک کے دروازے بند ہوئے سوائے علی۔ تو جن کے دروازے بند ہوئے وہ آ کے کہنے لگے یا رسول اللہ میرا بھی بند ہے۔ نبی نے فرمایا تمہارا بھی بند ہے۔ اچھا یا رسول اللہ،
دوسرا یا رسول اللہ میرا بھی نبی نے فرمایا تیرا بھی تیسرا اتنے کہا یا رسول اللہ میرا بھی نبی نے فرمایا تیرا بھی تعداد بڑھاتے جائیے تاکہ آپ کا ذہن مخصوص طرف نہ جائے چوتھا آیا پانچواں آیا سمجھ آئیے چھٹا آیا اتنی توجہ دے نال بندہ سمجھ نہیں سنتا جتنی توجہ اس کو سن رہے ہو کچھ بولو میرے نال توجہ ہے نا ماشاءاللہ ہر ایک کو نبی نے کہا ہر ایک کا من پھر وہ پہلا صاحب دوسرے دن آگے کہنے لگا یا رسول اللہ چلو دروازہ بند ہے کوئی کھڑکی نبی نے کہا کھڑکی نہیں فرمایا روشنی کے لیے کوئی روشن دان فرمایا روشن دان بھی نہیں یا رسول اللہ کوئی چھوٹا موٹا سوراخ تاکہ دیکھتے رہیں نماز ہو رہی ہے یا نہیں نبی مسکرا کے فرماتے ہیں اے میرے صاحب یہ مسجد ہے جھانکنے تانکنے کی جگہ نہیں کہ تو سوراخ سے دیکھتا رہے کون آ رہا ہے کون نہیں آ رہا دروازہ بند الماری بند روشن دان بند سوراخ بند تو آپ مجھ سے غصہ آیا اور اس سے میں آپ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ ہمارے بند ہیں علی کا کھلا ہے اب نبی کو بھی چلا لایا نبی نے کہا اللہ تجھے ہدایت دے نہ تیرا دروازہ میں نے بند کروایا ہے نہ علی کا میں نے کھلوایا ہے تیرا اللہ نے بند کروایا ہے علی کا اللہ نے کھلوایا سلوات پڑھیے گا علی کا کھلوایا بھی اللہ نے اب نبی کی ایک حدیث ہے کہ جنت میں بھی ایک دروازہ ہے جنت میں بھی جو داخل ہوگا دروازے سے ہوگا نبی نے کہا کہ جنت کے ہیں آٹھ دروازے کہ جن سے جنتی جنت میں داخل ہوں گے اب جملہ کہوں توجہ ہو تو میں کہتا ہوں دنیا میں جسے چاہے مان جسے چاہے اپنا لیڈر مان جس کے پیچھے چاہے چل اور جنت بھی خواہش رکھ جنت کی بھی خواہش رکھ تیرا حق ہے ہر ایک کا حق ہے سنی ہو شیعہ ہو جو بندی ہو جانا نہ جانا اگلی بات ہے خواہش تو کر سکتا ہے نا جنت کی خواہش رکھ لیکن جنت کی خواہش کرنے سے پہلے اتنا یاد رکھ کہ دنیا میں جس کے پیچھے چلتا ہے وہ ہے تم اور بھائی جو لوگ اپنے لیے مسجد کا دروازہ نہ کھلوا سکے وہ تیرے لیے چلے جنت کیسے کھلوائیں گے کنیل مہدی ان کا ایک اشرہ ہے جو کہ وہ آسٹریلیا میں پڑھ رہے ہیں لائف آتا ہے آپ انہیں سنا کریں انہوں نے کہا کہ ایک لائف مجلس میں ایک واقعہ بیان کیا یہ یاد رکھے گا کہ جو لوگ اپنے لیے مسجد کے دروازے نہ کھلوا سکے کہ ایسا نہ ہو کہ در جنت پہ وہ پکڑے جائیں انہیں اندر داخل ہونے کی اجازت نہ ملے کیسے وہ کہتے ہیں علامہ کنیل مہدی کہ ہم نے سنا آیت اللہ ناملی سے جو کہ نجف کے ہیں مجتہد ایک دن وہ گئے حرم علی میں مولا علی کے حرم میں بیٹھ کے ظہر کی نماز پڑھ رہے تھے جب انہوں نے دیکھا میری بائیں جانب ایک شخص ہے جو زار و قطار رو رہا ہے اور رو کے کہہ رہا ہے اے علی اپنی ولایت میں مجھے قبول کر لے وہ کہتے ہیں میں حیران ہوا کہ یہاں تو آتے ہی شیعہ ہے اور جو شیعہ ہوتا ہے وہ تو ولایت علی کے حصار میں ہوتا ہے لیکن یہ پھر بھی رو رو کے کہہ رہا ہے اے علی اپنی ولایت کے حصار میں مجھے لے لے
دعا سے فارغ ہوا میں اس کی طرف متوجہ ہوا اور متوجہ ہو کے کہنے لگا یا تو شیعہ ہے اور شیعہ تو ولایت کے حصار میں ہوتا ہے پھر تو دعا کیوں کر رہا ہے تو وہ رو کے کہتا ہے کہ اے بندہ خدا میں شیعہ نہیں ہوں میرا تعلق ہے اہل سنت سے اور میں آیا ہوں مصر سے اور تو جانتا ہے میں بیٹا کس کا ہوں آپ توجہ رکھیے گا تجھے پتا ہے میں کس کا بیٹا ہوں دونوں نام نے کہا میں نے تو دیکھی تجھے پہلی مرتبہ اس نے کہا میں بیٹا ہوں قاری عبد الباسط کا آپ میں سے ہر کوئی جانتا ہے قاری عبد الباسط کو یعنی کہ جو قرآن کے ساتھ شغف رکھتا ہے ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ تلاوت قاری عبد الباسط کی سنے نہ ہر مسلمان کے گھر میں قاری عبد الباسط کی تلاوت کی کیسٹ موجود ہر مسلمان قاری عبد الباسط کو جانتا ہے تو اس نے کہا میں بیٹا ہوں قاری عبد الباسط کا آیت اللہ فرماتے ہیں تو تو قاری عبد الباسط کا بیٹا ہے وہ تو اہل سنت سے تعلق رکھتا ہے پھر تو علی کی طرف پہ کیوں آیا اس نے کہا اپنے باپ کی وجہ سے کا وجہ کا ایک دن میں سویا خواب میں میرا باپ میرے خواب میں آیا قاری عبد الباسط اور میں نے اپنے باپ سے پوچھا کیسی گزر رہی ہے تو قاری عبد الباسط نے کہا بہت مشکل میں ہوں قرآن کا قاری جس کی تلاوتیں آج بھی لوگ سنتے ہیں کہتا ہے کہ اس نے کہا مشکل میں ہوں میں نے پوچھا بابا آپ قرآن کے حافظ آپ قرآن کے قاری دنیا آپ کو سن کے قرآن سیکھتی ہے سنتی ہے پھر بھی آپ مشکل میں تو عبد الباسط نے مجھے کہا اے میرے بیٹے جب میں یہاں آیا یہاں آنے کے بعد مجھے پتا چلا اکیلا قرآن کافی نہیں اس نے کہا مطلب کیا ہوا اس نے کہا قرآن کی تلاوت کے برکت کی وجہ سے اللہ نے جب مجھے جنت کے رستے پہ بھیجا میں جنت کے رستے پہ جا رہا تھا جیسے ہی جنت کے دروازے پہ پہنچا فرشتوں نے مجھے روک کے کہا اے قاری عبد الباسط تیرے پاس قرآن ہے لیکن وارث قرآن علی تیرے پاس نہیں بے شک علامہ کنیر مادری صاحب کو سرچ کر کے کل کی مجلس پوری سن لیجئے اس میں یہ واقعہ درج ہے کہ جب گیا دروازے پہ روکا تلاوتیں بھرپور نمازیں بھرپور روزہ کوئی قضا نہیں حج تو میں اظہار میں کیا کرتا تھا لیکن در جنت پہ مجھے روک کے کہا گیا جو کچھ کر کے آیا ہے علی کے علاوہ اس کا کوئی فائدہ نہیں اے میرے بیٹے اس دن سے لے کے آج تک بس جنت کے دروازے پہ کھڑا ہوں اندر جانے کی اجازت نہیں مل رہی اس لیے میں نے کہا کہ آ کے علی سے دعا کروں کہ اے علی مجھے اپنی ولایت کے حصار ملے ہوئے تاکہ میں علی کی ولایت کے حصار میں آؤں اور وہاں میرے باپ کو جنت میں داخل ہونے کی اجازت مل جائے یہ تو قاری عبد الباسط ہے حضرت ابو بکر نے بھی کہا تھا نا کہ اس وقت تک کوئی جنت کی بو سن نہیں سکتا جب تک کہ اس کے پاس علی کی ولایت کا لکھا ہوا خط نہ ہو ہے نا توجہ رکھیے گا تو اتنا ضروری ہے کیا کہا تو آپ کی مرضی ہے جس کے پیچھے چلے ان کے پیچھے چلے جن کو دیکھ کے جنت کے دروازے بند ہو جائیں گے یا ان کے پیچھے چلیں گے جن کو دیکھتے ہی جنت کے دروازوں کو کھول دیا گا بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ یہ جو روایات میں آیا ہے نا جنت کے آٹھ دروازے ہیں اگر عقیدت کی زبان میں بدل کہے تو جنت کے چودہ دروازے ہیں محمد سے لے کے مہدی تک یہی چودہ دروازے ہیں جنت میں داخلے کے کیسے جب حاکم شام جتنی سری فضیلت
توجہ ہے آپ کی؟ ماشاءاللہ. آگے بات بڑھاؤ. ماشاءاللہ. صلوات پڑھیے گا وہاں. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. پہلی فضیلت کہ علی ہے زہرا کا شوہر. دوسری فضیلت کہ علی ہے نبی کا بھائی. تیسری فضیلت کہ ہر ایک کا دروازہ بند ہوا. وہ ایک ویڈیو وائرل ہوئی, آپ نے سنی ہوگی, کہ ایک مولوی صاحب نے کہا تھا یہ کوئی پنج تن پاک نہیں, سب تن پاک. یہ شیعوں نے ہی بنایا ہوا. ایسی بات آ گئی, اگر آپ کا مزاج ہو تو بیان کر دوں. ایسے شیعوں نے بنایا ہوا ہے پنج تن پاک, کوئی پنج تن پاک نہیں, سب تن پاک. تو طالب جوہری صاحب اللہ ان کو جنت میں جگہ عطا فرمائے, یہ ویسے جملہ ان کا ہے. پھر پاکستان کے ہر خطیب نے ان سے نقل کر کے بیان کیا, میں بھی ان سے سن کے آپ کو بیان کر رہا ہوں, کہ جب یہ کلپ آیا تھا نا کہ سب تن پاک پانچ تن پاک نہیں, تو طالب جوہری صاحب نے کہا تھا آپ مسجد نبوی میں, مسجد نبوی کے دروازے پانچ تن پہ کھلے تھے یا سب تن پہ کھلے تھے؟ بس جن پہ مسجد کے دروازے کھلے وہ ہیں پاک, جن پہ نہیں کھلے. قرآن مجلس ایک خصوصی دعا کیجیے گا, قبلہ میرے سامنے بیٹھے ہیں, وہ جو 16,000 گورنمنٹ کے سرونٹ تھے, انہوں نے مشیر عالم نے اپنے کرم کی جنبش سے بے روزگار کیا ہے, خالق اکبر ان کے ہاتھ میں اچھا کرے, اللہ انہیں پھر بحال کرے نوکریوں پہ, اور بھی جتنے مومن پریشان ان کی پریشانیوں کا خاتمہ ہو, ان کی دعا کی قبولیت کے لیے سلوات ادا کریں. یہ حسد تھا جو آج تک چل رہا ہے کہ علی ہی کیوں, علی ہی کیوں. وہ ہمارے ایک آدمی دین ہے, وہ کہتے ہیں ہم سے کیوں لڑتے ہو؟ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس نے قرآن میں 1200 آیات علی کے لیے کیوں اتاری؟ اگر کسی اور کے لیے اتارتا ہم اسے امام مانتے. اللہ سے نہیں لڑ سکتے تو نبی سے لڑو, کہ اللہ نے ایک ہی بیٹی دی تھی, وہ بھی نبی نے علی کو دے دی. توجہ, یہ ویسے میری ہمت ہے کہ میں اتنے خاموش ہونے میں جو وقت پڑھ دیتا ہوں, میں تو خطیب بھول رہتا ہے, مجمع چپ کر مجھے تو خطیب میں اگلی گل ہی نہیں آتی. کائنات میں ایک ہی گھر تھا اللہ کا, اس میں بھی علی کو پیدا کیا, اس میں بھی علی کو اتارا. اترا یا نہیں اترا؟ کلم آپ کے پاس, مورخ تھے آپ کے پاس, حکومتیں تھی آپ کے پاس, بکے ہوئے راوی آپ کے پاس, بکی ہوئی تاریخ آپ کے پاس, بکا ہوا قلم آپ کے پاس, ذرا کسی اور کو بھی پیدا کر کے دکھا دیں, نہیں دکھا سکتے کیونکہ فاطمہ بنت حسن دروازے سے نہیں گئی, دیوار کو توڑ کے گئی. کیوں؟ علماء نے اس کی وجہ بھی بیان کی ہے کہ دروازے سے اگر جاتی تو آج تک کہیں پیدا ہو چکے ہوتے. کوشش بھی نہ کرنا,
ہجرت میں بھی علی، مدینے میں بھی علی، بدر کا فاتح بھی علی، احد کا فاتح بھی علی، انتر مرحب امر سب کا قاتل علی۔ عابد ہے تو عابد علی۔ آپ خمینی کا ایک کلپ بڑا مشہور ہے سوشل میڈیا پہ کہ علی ہے کیا، فرماتے ہیں کہ میں عابدوں کے پاس گیا تو عابدوں نے کہا کہ عبادت کا مزہ علی کے بغیر نہیں، میں زاہدوں کے پاس گیا تو زاہدوں نے بتایا کہ زہد کی بلندی کو علی کہتے ہیں، میں جمجموں کے پاس گیا تو جمجموں نے کہا کہ بہادری کی آخری حد کو علی کہتے ہیں۔ دنیا کے ہر شعبے میں علی ہے، دنیا کا کوئی شعبہ علی کے بغیر مکمل نہیں، دنیا کا ہر شعبہ کمال تک پہنچتا ہی تب ہے جب اس میں علی ہو، علی کے بغیر اسے کمال ملتے۔ یہ عظمت پیدا ہو کہ علی ہی کیوں، اس لیے حاکم نے شام میں روز خط لکھتا، اے علی آ جا، پتہ چل جاتا ہے کون بڑا ہے کون بڑا نہیں، مولا علی اگنور کرتے۔ ایک دن اس نے خط لکھا اور اس خط میں اس نے لکھا اے علی آ جا، پتہ چل جائے گا کہ عرب کا سردار کون ہے۔ وجود اب مولا علی کو غصہ ہے، مولا نے کہا لشکر تیار کر، لشکر تیار ہو، جب لشکر تیار ہو گیا نا، اب جب حاکم کو پتہ چلا کہ غلط سچی ہو گئی، علی تو لڑنے کے لیے آمادہ، علی تو لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، اب اس نے خط لکھا اے علی جنگ نہیں کرتے، صفین کے میدان میں مولا پہنچ گئے، خط آیا اے علی ہم جنگ نہیں کرتے، کیوں سلو کرتے ہیں، آپ کا اور میرا خاندان تو ایک ہے، جیسے آپ ویسے ہم، اتنا جملہ خط میں اس نے لکھا۔ مولا علی نے وہ جملہ پڑھا، مولا غصے میں، مولا نے جواب لکھا اور جواب میں کہا تیری ہمت کیسی ہوئی کہ تم یہ کہی، تو ہم جیسا، ہم تم جیسے، تجھے یہ اختیار دیا کس نے کہ تم مجھے یہ بتائے کہ تم ہم جیسا، ہم تم جیسے، علی تجھے بتائے علی کیا ہے، تو کیا ہے، مولا نے لکھا سن تو کون ہے، میں کون ہوں، من النبی المستعار، منکم المکذب، نبی مشتاق ہم میں سے ہے، جھوٹوں کے سردار تم میں سے ہے، نبی مختار ہم میں سے ہے، جھوٹوں کے سردار تم میں سے ہے، منا اسد اللہ ومنکم اسد اللہ راز، اللہ کے شیر ہم میں سے ہیں، جنگوں میں بھاگنے والے شیر۔ جو تاریخ پڑھتا ہے اسے سمجھ آ گئی ہوگی کہ بھاگتا کون تھا، تیری ہمت کیسی ہوئی کہ تو یہ کہے کہ میں تم جیسا تو مجھ جیسا، منا سیدہ شباب دار الجنہ ومنکم سبیۃ النار، آپ میں تجھے بتاؤں جنت کے سردار ہم میں سے، جہنمی بچے تم میں سے، منا سیدۃ النساء العالمین ومنکم حمالت الحطب، جنتی عورتوں کی سردار ہم میں سے ہیں اور جہنمی عورتوں کی سردار تم میں سے۔ یہ مولا علی نے کہا، بس آخری جملہ پھر میں مصائب سے مرغوب ہو جاؤں، یہ بات ذہن میں رکھیے گا، جنتی بچے ہم میں سے، جہنمی بچے تم میں سے، یہ بات کب کی ہے؟ 38 ہجری کی، پھر 61 ہجری، وہی دربار، وہی ممبر، ممبر پہ بیٹھنے والا اس کا بیٹا، اور اس کے سامنے آگے کھڑا جو ہے وہ
علی کا بیٹا علی زین العابدین ممبر کے سامنے کھڑے ہو. یزید نے پھر کہا کہ ہمارا اور تمہارا خاندان تو ایک ہے لیکن ہم تم سے افضل ہیں. جناب سجاد کو اپنے دادا کے کلمات یاد آئے. جناب سجاد نے کہا تیری ہمت کیسی ہوئی کہ تو یہ کہے کہ تو ہم جیسا, کیونکہ ہر ایک ہی علی ہے. یہاں پہلا بھی محمد آخری بھی محمد, یہاں پہلا بھی علی آخری بھی علی. تو امام زین العابدین نے کہا اوتی نصد وفضل نصد, تو ہمارا مقابلہ کرے گا. اللہ نے ہمیں چھ فضیلتیں عطا کی, سات خصوصیات سے نوازا. اوتینا العلم والحلم والسماحة والشجاعة والمحبة في قلوب المؤمنين. اللہ نے ہمیں علم دیا, ہمیں حلم دیا, ہمیں بہادری دی, ہمیں سماحت دی, ہمیں شجاعت دی, اور ہماری محبت کو مومنوں کے دلوں میں ڈال دیا. یہ ہے ہماری فضیلت. ہماری صفات کیا ہیں؟ وہی جملے دہرائے. من النبی المختار, نبی مختار ہم میں سے, جھوٹوں کے سردار تم میں سے, اللہ کی شیر ہم میں سے, جھوٹے شیر تم میں سے. اب یہ جملہ یاد رکھیے گا. امام سجاد نے کہا اے یزید تیرے باپ کے سامنے میرے دادا نے کہا تھا منا سیدا شباب اہل جنت ومنکم سمیۃ النار, کہ جنت کے جوانوں کے سردار ہم میں سے ہیں اور جہنمی بچے تم میں سے ہیں. اور یزید سن لے, اور جہنمی بچہ کوئی اور نہیں ہے, وہ تو ہی تو ہے. وہ جہنمی بچہ تو ہی ہے جس کے بارے میں میرے دادا نے کئی سال پہلے بتایا تھا کہ جنتی بچے ہم میں سے, جہنمی بچے تم میں سے, اور وہ جہنمی بچہ تو ہی تو ہے. بس یہ حسد کہ اللہ نے ہمیں کیوں کچھ نہ عطا کیا. ہر فضیلت, نبوت, امامت, ولایت, عصمت, قرآن, ملائکہ, انبیاء, سارے اسی طرح کے غلام, حسد. اور اسی حسد کا نتیجہ ہے کہ 10 محرم کو نبی کی بیٹیاں بغیر چادر کے ہاتھ بندوا کے قیدی بن گئے. اور دو جملے, ٹائم بھی میرے پاس نہیں ہے, اکثر میں کہا کرتا ہوں کہ بھائی مروا کے چادر اڑوا کے ہاتھ بندوا کے قیدی بن کے اپنے بھائیوں کی لاش سے ایسے گزری جیسے لگتی ہی کچھ نہ. قیدی بن کے جب یہ قافلہ پہنچا نا کوفہ کے دربار میں, تو ایک دروازہ تھا جس دروازے سے قیدیوں کو گزارا جاتا تھا. وہاں پہ ایک دربان جس کے دل میں تھوڑی سی محبت اہل بیت تھی, جب اس نے دیکھا نا کہ زین العابدین گردن میں توک, ہاتھوں میں ہتھکڑیاں, پاؤں میں بیڑیاں, گردن جھکی ہوئی, کمر جھکی ہوئی, قیدی بن کے دربار میں آ رہا ہے. جب وہ دربان آگے بڑھا اور آگے بڑھ کے سید سجاد کو روک کے کہتا ہے اے سجاد میں آپ کا محب ہوں لیکن مجبور ہوں, ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. ایک مہینہ پہلے
इसी दरबार में मुस्लिम बिन अकील को लाया गया था, लेकिन जब मुस्लिम को लाया गया था, मुस्लिम की गर्दन तनी हुई, सीना निकला हुआ, कमर तीर की तरह सीधी, कभी किसी को मारे कभी किसी को मारे, बड़े गुरूर से मुस्लिम इस दरबार में दाखिल हुआ। ऐसा जान मुस्लिम इमाम नहीं, मुस्लिम मासूम नहीं था, लेकिन फिर भी उसका सीना तना हुआ, वो हर एक को धक्के मार के आ रहा था। ऐसा जान तू इमाम भी है, तू मासूम भी है, लेकिन तेरी गर्दन झुकी हुई, तेरी कमर झुकी हुई, तू अपनी गर्दन को उठा के चल क्यों नहीं रहा? उस पर सैयद सज्जाद ने कहा, ऐ दरबार तूने इंसाफ नहीं किया, जब मुस्लिम आया था मुस्लिम अकेला था, लेकिन जब मैं आया हूँ और मेरे साथ और मेरी माए और मेरी भूबिया और मेरी बहने और जिनके बाल खुले हुए और जिनके सरों पे चल। ऐ दरबार मैं गैरत का मरीज हूँ, बस एक मंजिल बढ़ाइए और आखिरी जुमला समाप्त फरमाइए। कूफा से ये काफिला पहुंचा शाम के बाजार में। रावी ने रिवायत लिखी है, जब अहले बैत का ये काफिला शाम के दरबार में पहुंचा, नाचने वाले नाच रहे थे, गाना गाने वाले गुनगुना रहे थे, ढोल बजाने वाले ढोल बजा रहे थे। इतनी भीड़ और रश में अली की बेटी जिसके सर पे चादर नहीं है और रावी रिवायत करता है, इतनी गरीब हो गई थी अली की बेटी कि जहां से पांव उठाती थी जमीन का रंग तब्दील हो जाया करता था। इस भीड़ में 15,000 ने अली की बेटी ने उस दरबार में खड़े होकर सुनी। तीसरे दिन ताली मुड़वा के शराब पी के नशे में मस्त होके तख्त पे आके यजीद शिमर को देखकर कहता है, ऐ शिमर मुझे बता इस भरे मजमे में अली की बेटी ज़ैनब कहाँ है? अजरक मरंदा अगर मार्बल करना आता है तो हाथ सीने पे मार के हाय ज़ैनब की सदा बुलंद कीजिएगा। जैसे ही यजीद ने ये कहा, ऐ शिमर मुझे बता इस भरे मजमे में अली की बेटी ज़ैनब कहाँ है? यजीद की जुबान पे जनाबे ज़ैनब का नाम आया, बीबियों ने जनाबे ज़ैनब के गिर्द घेरा बना लिया। अब शिमर ने ताज़ियाना उठाया और कोने की तरफ पढ़ना शुरू किया जिस कोने में अली की बेटी खड़ी थी। अब जब इसने देखा कि बीबियों ने जनाबे ज़ैनब के गिर्द घेरा बनाया है, इसने ताज़ियाना उठाया, एक एक बीबी को ताज़ियाना मार के जनाबे ज़ैनब से ये चुनाव करना शुरू कर देता है। अब एक एक बीबी को जनाबे ज़ैनब से ये चुनाव कर रहा है। जब तमाम बीबियां जनाबे ज़ैनब से जुदा हो गई, आखिर पे जनाबे सिस्सा बची। अब जैसे इसने ताज़ियाना उठाया, इसने इरादा किया कि मैं सिस्सा को ताज़ियाना मारूं, सिस्सा की निगाह दरबार में उठी, सिस्सा ने देखा कि दरबार में 700 हबशी बैठा है। सिस्सा ने कहा, ऐ हबश के हबशी हो, तुम्हारी गैरत को क्या हो गया है? एक अरब का कमीना तुम्हारी शहजादी को ताज़ियाना मारे और तुम चुप करके देखते रहो? रावी रिवायत करता है, जैसे सिस्सा ने यह जुमला कहा, 700 हबशियों ने तलवारें नियाम से निकाली, यकीन
अलकम मिजालिमिन व सयबुलुदीन दरमोहिजम कर भीन करबून यार मैं कि मोहम्मद अलगत मोहम्मद हमारी कलीस से बात कबूल फरमा हाजरी की हाजिर कबूल फरमा रोने वालों के आंसू को कबूल फरमा फजाइल अहले बैत के खुश होने वालों को मोहब्बत अली में मुनव्वर फरमा जो मरहूम है मैं कि मोहम्मद अलगत मोहम्मद हाजरी मेरे सामने जितने बैठे हैं इनके जितने भी मरहूमिन हैं इस मजलिस जिक्र का सवाब इनके मरहूमिन की रूहों को इहसान फरमा बाकी मजलिस की हवाले शिया को पूरा फरमा उनके खानदान के मरहूम को भी इस मजलिस का सवाब इहसान फरमा चौहदाई शाह नजफ को भी इस मजलिस का सवाब अता फरमा इनको भी चौहदाई का कला के साथ मशहूर फरमा लेकिन मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद जिन जिन मोमिनीन ने मेरे से दुआएं लगाई हैं वो कबूल मकबूल फरमा लेकिन मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद जिनकी नौकरी का मसला चल रहा है लेकिन मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद उनके हक में फैसला अता फरमा सरकार हुज्जत के जहूर में तजीम फरमा हमारे माओं को मसीहा फरमा रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतन वफिल आखिरति हसनतन वकिना अज़ाबन्नार अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वआलिही